mafia ki kunza mafia ki gunda gardi zamiya ki gunda gardi ab tahsildar samad neeli ki badmashi jo zalim ka yaar wo ka yaar hai zamiya ki gunda gardi main mafia ki gunda saaf tak saaf tak نائب تحصیلدار نے گھر سے بے دخل کیا اس کا جھوپڑی میں پیرام کرے یہ ہماری زمین ہے 2002 میں ہم نے لیا ہوا ہے سید اورنگزیب شاہ سے 2002 میں ہمارے نام پہ انتقال ہوا ہے ہمیں قبضہ دیا ہوا ہے ہم نے جو زمین جو چار دیواری کمپلیٹ کیا ہوا ہے 2005 میں اس روڈ کی مد میں ہمارے سے کٹوتنگ ہوئے وہ 2970 فٹ ہوئے ہمیں پیسے ملے ہوئے ہمیں چار دیواری آ کے پیچھے کروا دیا ہے ہم نے روڈ کی مد میں انتقال دیا ہوا ہے صوبائی گورنمنٹ کو اور آج جو ہے نائب تحصیلدار کی موجودگی میں ہمارے پاس آتا ہے ہماری سارے چار دیواری گرا لیتا ہے اور سید اورنگزیب شاہ جو کروڑوں روپے گورنمنٹ کا لے کر ان کے ساتھ مدد کی جا رہی ہے ہمارے سے جو ہے تاجر برادری کو جو ہے تاجر لوگوں کو جو انصاف نہیں دیا جا رہا ہے ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے ہم نے اسٹے بھی لیا ہوا ہے عدالت سے اسٹے بھی ہے ان کے اسٹے بھی ہے اسٹے کو بھی نہیں مانتا ہے یہ اسٹے کی کاپی لگی ہوئی ہر چیز لگی ہوئی اسٹے کو بھی نہیں مانتے ہیں نہ عدالت کو مانتے ہیں نہ قانون کو مانتا ہے ہماری انتظامیہ ان کے ساتھ ملی ہوئی ہے مکمل انتظامیہ ان کی سپورٹ کر رہی ہے یہ کل رات کو تقریباً 4:30 بجے آ کے ہمارے جو گھر ادھر تھا اس کو نکال کر بچے کو باہر پھینک کر اس کو زخمی کروا دیا اس کو باہر پھینک دیا گھر سارا گرا دیا گیا کس قانون میں گرایا کوئی قانون پاس نہیں ہے کوئی اجازت ان کے پاس نہیں ہے اسٹے آرڈر کے باوجود یہ لوگ یہ کام کروا رہے ہیں ہمیں انصاف چاہیے ہم نے جب تک ہمیں انصاف نہ دیا جائے ہم یہاں سے نہیں پٹیں گے سب دستاویزات موجود پٹواری موجود ریکارڈ موجود کوئی مانتا نہیں کوئی بادشاہ اپرادھ ڈائریکٹ ہمارے اوپر اتنا پوچھ کشی ہو رہے جو ادھر بڑے دہشت گرد آئے ہوئے ضرورت کیا تھا اتنا پولیس 30 گاڑی 40 گاڑی ادھر ہمارے اوپر بچے کو رات کی اندھیرے میں بچے کو پھینکا ہوا تھا اتنا ظلم ضرورت کیا ہے گھروں کو مسمار کرے اتنا دیکھو 500 بوٹ دیوال اس کو مسمار کر دیا تو ہمیں انصاف چاہیے عدالت چاہیے کس زیر سماعت تھی کل پیشی ہے ہمارا آج بھی ہائی کورٹ سے انشاءاللہ ہمارا وہ آرڈر نکلے گا ہائی کورٹ پہ گیا ہوا ہے وکیل ہمارا ہمیں عدالت چاہیے بھائی ہمیں زور زیادتی نہیں چاہیے دھرنا ہم نے آج احتجاج کیا ہے ادھر دھرنا تا وقت لوگ افسران لوگ بڑے لوگ وزیر اعلیٰ صاحب اور چیف سیکرٹری صاحب کور کمانڈر صاحب سب سے اپیل ہے کہ ہمارا فریاد سنو ہمارے تحقیق کرو ہم اگر چور ہیں ہمارے کو سزا دے دو جب تک ہمارا فیصلہ نہ ہو انصاف نہ دیا جائے ہمیں دونوں کو انصاف پہ بٹھا دے عدالت جو فیصلہ کر گئے ہمیں سر چشم پہ قبول ہے اگر کوئی ہمارے ساتھ غنڈہ گردی کرتا ہے تو ہم بھی ادھر مرا ہوا نہیں اپنی جان کو مار دیں گے اپنوں سب ادھر علاقہ ہے 5000 آدمی ابھی موجود ہوں گے ادھر 5000 لوگ اس کے لیے تیار ہے ہم اپنے حق پہ مریں گے کسی کو اپنا حق نہیں دیں گے